नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, लिल्ला की शराब नजर से पिला दिया, मैं एक गुनाहगार था सूफी बना दिया, लिल्ला की शराब नजर से पिला दिया, मैं एक गुनाहगार था सूफी बना दिया, सूरत में मेरी आ गई सूरत फकीर की, सूरत में मेरी आ गई सूरत फकीर की, सूरत में मेरी आ गई सूरत फकीर की, ये नजर मेरे पीर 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 की, नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, अहली कमाल पीर का दर चूमने लगे, मंजर मुराद बिन कहीं घूमने लगे, अहली कमाल पीर का दर चूमने लगे, मंजर मुराद और तहरीक दावत फ़ख्र की तरफ से आप सबको ईद उल अज़हा बहुत बहुत मुबारक हो। आज की इस महफिल के बाकायदा आगाज़ के लिए सबसे पहले मैं दावत देना चाहूँगा जनाब हाफिज़ नासिर मजीद साहब को कि वो आएँ और आकर तिलावत कलाम पाक से महफिल का बाकायदा आगाज़ करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها
وأشفقن منها ترجمہ ہم نے بار امانت کو آسمانوں زمین اور پہاڑوں پر پیش کیا سب نے اس کے اٹھانے سے عاجزی ظاہر کی لیکن انسان نے اسے اٹھا لیا بے شک وہ اپنے نفس کے لیے ظالم اور اپنی قدر و شان سے نادان ہے۔ جزاک اللہ۔ تلاوت کلام پاک کے بعد اب میں دعوت دوں گا جناب ساجد سروری صاحب، سروری قادری صاحب کو کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول سے تمام حاضرین محفلوں کے دلوں کو گرمائیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب بواز بلند پڑھیں، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بھر دے سے ساقی میرا پیمانہ بھر دے میں الفت سے یکتا تیرا میں خانہ ہے فیض رسانی میں یکتا سے ساقی میرا پیمانہ بھر دے میں الفت سے ایک جلوہ دکھا مجھ تجھ پر میں صورت پروانہ ہو جاؤں
تجھ پر میں سو ساقی میرا پیمانا بھر دے میں الفت سے جس گیت تیرے گاؤں جس راہ سے میں گزروں بس گیت تیرے یکتا تیرا میں خانہ بھر دے میں الفت سے مقصود ہو تو میرا محبوب ہو تو میرا مقصود ہو تو میرا بس تجھ کو صدائیں دوں ہم رنگ فقیرانہ بس تجھ کو صدائیں دوں ہم رنگ فقیرانہ بھر دے میں الفت سے ساقی میرا پیمانہ بھر دے میں الفت سے دنیا تیرے کوچے میں عقبا تیرے کوچے میں دنیا تیرے کوچے میں عقبا تیرے کوچے جائے یہاں میرا ایک چھوٹا
شانہ بن جا چھوٹا سا کاشانہ بھر دے میں الفت سے جب چاہوں تجھے دیکھوں گردن کو جھکا اپنی جب چاہوں تجھے دیکھوں گردن کو جھکا اپنی جنت ہی ریاض آخر محبوب خدا کی جو بن جاتی ہے نظرانہ محبوب خدا کی جو بن جاتی ہے نظرانہ بھر دے میں الفت سے ساقی میرا پیمانہ سلطان محمد مرشد کامل قبلہ مرشد کامل
حقیقت سلطان محمد اصغر علی کی عین بعین صورت بحر حقیقت سلطان مبین ہو امام فقر ہو سلطان محمد مرشد کامل سلطان مبین ہو امام فقر مظہر رحمان اللہ کا نور سلطان محمد مرشد کامل ہے مظہر حسن دل برارا چمکتا ہے تو ہی بحسن دل برارا
چمکتا ہے تو ہی سلطان محمد مرشد کامل. کچھ بھی فقط ایک تیرا اسم و مسمی ہے ذات تیری اسم و مسمی ہے ذات تیری سلطان محمد مرشد کامل. قبلہ عالم رحمت عالم مرشد کامل مرشد کامل نور حق ہے اس نے مرشد کامل. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ فقر تحریک دعوت فقر. نام نبی سلطان العاشقین مجدد دین سلطان العاشقین سلطان العاشقین. ماشاءاللہ یہ تھے جناب محمد رمضان محمد ساجد سروری قادری جو اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ ہم سب کو محسوس فرما رہے تھے. دعا کے فوراً بعد نماز عشاء ادا کی جائے گی تو تمام احباب سے گزارش ہے کہ صف بندی کر لیجیے گا دعا کے فوراً بعد. آمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. کی کاوش کو اپنی بارگاہ عالیہ کے اندر قبول و منظور فرما. اس محفل میں حاضر ہونے والوں کی نیک آرزوؤں کو پورا فرما. سب کی دینی دنیاوی نیک حاجات کو پورا فرما. یا اللہ پاک ہم سب کو اپنے محبوب کے صدقے دین و دنیا میں کامیابی عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو گناہوں کی معافی عطا فرما. اپنے محبوب علیہ السلام کی مجلس محمدی کی حضوری نصیب فرما. اپنے دیدار کی دولت نصیب فرما. شر دنیا شر نفس اور شر شیطان سے محفوظ فرما. سب اپنی بارگاہ عالیہ کے اندر قبول و منظور فرما. سب کو ظاہری باطنی پریشانیوں سے نجات عطا فرما. ظاہری باطنی بیماریوں سے نجات عطا فرما. یا اللہ ہمارے مرشد پاک کو صحت والی برکت والی رحمت والی زندگی عطا فرما. ہمارے مرشد کریم کے فیض فقر کو پوری دنیا میں عام فرما. یا اللہ کو دور فرما. یا اللہ آزمائشوں میں کامیابی عطا فرما. وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہ کا ہے مرشد ہے مشہور سلطان العاشقین میرا مرشد.
فقر کا خزینہ میرے مرشد کا ہے سینہ سلطان العاشقین روشن ہے نگینہ روشن ہے نگینہ عاشقوں کے دل کی دھڑکن اور ہے سرور سلطان العاشقین میرا مرشد ہے سلطان العاشقین میرا مرشد ہے